रहीम। आज जो महीना चल रहा है इस महीने का नाम रबीउल अव्वल है और इस रबीउल अव्वल के अंदर एक तारीख ऐसी है जिसे हम 12 रबीउल अव्वल कहते हैं। तो इस तारीख पर हमेशा जल्स व जुलूस निकलते हैं जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से कि इस तारीख पर ईद मिलाद मनाना है। आया यह ईद मिलाद मनाना है या नहीं मनाना है, क्या 12 रबीउल अव्वल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई है या विलादत हुई है या नहीं, इसके बारे में हम आप हजरात के सामने बरेली मकतब फिक्र की कुछ किताबें पेश करते हैं जिनमें यह लिखा हुआ है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात इसी तारीख पर यानी 12 रबीउल अव्वल पर हुई है। तो इस सिलसिले में हम बरेली मकतब फिक्र के कुछ किताबें पेश करते हैं। अगर वो कुरान या हदीस, इजमा या क़ियास नहीं मानते तो कम अज कम अहमद रज़ा खान साहब की ही बात माने। मलफूज़ात आला हजरत में लिखा है कि मौलाना अहमद रज़ा खान साहब ने 12 रबीउल अव्वल वफ़ात तस्लीम की है। और इसी तरीके से और एक किताब है तहक़ीक़ुल हक़, इसमें भी 12 रबीउल अव्वल को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात मानी है। चलो हम इस बात को छोड़ देते हैं, निचली लोगों को छोड़ देते हैं। तो सहाबा तो दीन के मेयार हैं, मेयार हक हैं। हमारा सारा इख्तिलाफ वहीं पर सिमट जाता है अगर हम सहाबा को माने। अब अगर हम नुत्कुल हिलाल मौलवी अहमद रज़ा खान के रिसाले को देख लेंगे तो उसके सफ़ा नंबर 20 पर अहमद रज़ा खान बरेलवी उसने सैयदना इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु और जुबैर इब्न मुतइम रदी अल्लाह ताला अन्हु इन दोनों के हवाले से ये लिखा कि ये दोनों हजरात फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वफात हुई है वो 12 रबीउल अव्वल है। इसी तरीके से मौलाना फैज अहमद ओवैसी की किताब रसाइल मिलाद नूर मुजस्सम, इसके सफ़ा 449 पे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से लिखते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात 12 रबीउल अव्वल में हुई है। तो अब यहाँ पर इख्तिलाफ खत्म होना चाहिए कि जब सहाबा ये फरमाते हैं कि 12 रबीउल अव्वल में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात है, तो जिस दिन वफ़ात है उसी दिन विलादत भी है। तो क्या हम विलादत को, वफ़ात को भूल कर विलादत में जश्न मनाएं, ये सही है या नहीं? तो मौलाना अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब ने नुत्कुल हिलाल में और फतावा रिजविया में जल्द 26 में लिखा है कि उसने 12 रबीउल अव्वल वफ़ात भी लिखी है और 12 रबीउल अव्वल को विलादत भी लिखी है। मगर अहमद रज़ा खान बरेलवी की अपनी खुद की राय ये है जो उसने तहकीक की है और अपनी राय, अपनी तहकीक के मुताबिक अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब ने यह फरमाया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत जो है वो है 8 रबीउल अव्वल। चलो, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात अगर एक ही तारीख पर हो तो फिर यह नहीं होना चाहिए कि हम विलादत को भूल जाएं, हम वफात को भूल जाएं और विलादत में जश्न मनाएंगे। इनके बड़े ज़हीन आदमी ताहिरुल क़ादरी जो पाकिस्तान का है, उसने किताब लिखी है मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके सफ़ा नंबर 54 और सफ़ा नंबर 455 और 456 में लिखा है कि जब 12 रबीउल अव्वल आता था तो सहाबे किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन खुशी के बजाय उन पर गमी का गलबा ज्यादा होता था। बहरहाल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विलादत हुई है वो सुबह शादी के करीब हुई और इसी तरीके से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वफ़ात हुई है वो वफ़ात चाश्त के वक्त हुई है। अब हम अगर देखते हैं कि बरेलवी हजरात कब जल्स व जुलूस निकालते हैं तो वो उसी वक्त जल्स व जुलूस निकालते हैं जिस वक्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई है, मतलब चाश्त के वक्त वो निकालते हैं। हालांकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत सुबह शादी के करीब करीब हुई है। बहरहाल ये मिलाद कब से शुरू हुआ, कैसे शुरू हुआ? 1932 से पहले
یہ جو 12 ربیع الاول ہے یہ مانا جاتا تھا کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وفات کا دن ہے، مگر بریلویوں کو یہ کہاں راس آتا۔ بریلوی حضرات نے یہ کتاب، ان کی کتاب ایک ہے رسائل میلاد محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے صفحہ نمبر 330 پر لکھا ہے کہ بریلویوں نے ایک میٹنگ بلائی ہے، اس میٹنگ میں نور بخش توکلی اور پیر جماعت علی شاہ، اور اس طریقے سے اس جماعت کے اندر بہت سارے تھے۔ بہرحال جب انہوں نے یہ میٹنگ بلائی اور اس میٹنگ میں یہ طے کیا کہ وہ انگریزوں کے پاس جائے اور انگریزوں سے انہوں نے یہ بتایا کہ یہ جو ہم 12 ربیع الاول کے دن ہم وفات کا دن اس کو یاد کرتے ہیں، ہم اس کو عید میلاد النبی کے طور پر منائیں گے۔ تو انہوں نے یہ انگریزوں سے یہ لیا ہے، یہ طریقہ لیا ہے انہی کی کتاب سے رسائل میلاد محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے صفحہ نمبر 330 پر یہ موجود ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ غیر مقلدین نے انگریزوں سے نام لیا ہے، یعنی وہابی سے اہل حدیث ہمیں نام دو، مگر بریلوی خود انگریزوں سے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیتے ہیں۔ بہرحال سرکار نے یعنی گورنمنٹ نے، انگریزوں نے ان کو یہ دن دیا ہے، یعنی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت صبح صادق کے قریب ہے اور وفات چاشتی کے وقت، تو جلوس یہ نکالتے جو ہیں، یہ اس وقت جو جلوس نکالتے ہیں جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہے۔ تو سب سے پہلے کس نے خوشی منائی؟ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام کی وفات پر جو خوشی منائی ہے وہ شیطان نے خوشی منائی ہے۔ خزینۃ المبلغین میں موجود ہے، اس کے صفحہ نمبر 139 پر عطار قادری کا مرید لکھتا ہے کہ شیطان نے جشن منایا، اور اسی کتاب کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ سب سے پہلا جو جلوس نکلا ہے وہ 1932 میں نکلا ہے، 1932 میں نکلا ہے۔ اب جب 1932 میں نکلا ہے تو اس سے پہلے ان کا ایک شعر ہے، وہ جس شعر کا دوسرا جز یہ ہے کہ سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی خوشیاں مناتے ہیں۔ تو اس شعر میں 1932 کے بعد جو خوشی منا رہے ہیں، 1900 پہلے اس خوشی کو کسی نے نہیں منایا، مطلب 1932 سے پہلے جتنے بھی حضرات اس دنیا سے چلے گئے یا جتنے بھی حضرات تھے انہوں نے یہ خوشیاں نہیں منائی۔ اب جب 1932 سے پہلے جلوس نہیں نکلا، 1932 سے پہلے بھنگڑا نہیں ہوا، 1932 سے پہلے میلاد میں ڈی جے نہیں بجایا جا رہا تھا، 1932 سے پہلے کوئی جلوس بھی نہیں نکلا تھا، کوئی ڈانس نہیں تھا، تو کوئی کیک نہیں تھا۔ تو 1932 کے بعد ہی یہ خرافات تمام وجود میں آئے، اور یہ تمام کا دین ان کو دیا ہوا ہے، یہ انگریزوں کا دیا ہوا ہے۔ نور بخش توکلی اور پیر سید جماعت علی شاہ جنہوں نے میٹنگ بلائی، اس میٹنگ میں انہوں نے جو طے کیا انگریزوں سے یہ نام چینج کروایا، یعنی عید میلاد النبی کو عید جو وفات کا دن تھا 12 ربیع الاول، اس کو عید میلاد النبی بتایا۔ اب جب جلوس جو نکلا ہے، اب یہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ خوشیاں نہیں مناتے ہو، آپ خوشیاں نہیں مناتے ہو تو آپ شیطان ہو۔ تو اس شیطان یعنی دنیا کے اندر جو خوشی نہ منائے وہ شیطان ہے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد جو نہ منائے، خوشی نہ منائے، وہ شیطان ہے۔ البتہ ہم ان سے ایک سوال کرتے ہیں، بریلوی حضرات سے ادباً ہم سوال کرتے ہیں کہ 1932 سے پہلے یہ جلوس نہیں نکلے تھے، یہ جلوس نہ جلوس نکلتے تھے، نہ کیک کاٹا جا رہا تھا، نہ بنگڑا ہوتا تھا، نہ کوئی اور چیز ہوتا۔ تو جس نے جلوس نہیں نکالا وہ شیطان ہے۔ آپ کے شعر کے بقول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی کو خوشیاں منا رہے ہیں۔ تو اب بتائیے احمد رضا خان بریلوی جو کہ 28 اکتوبر 1921 میں وفات ہوئے ہیں، اس کو کس میں آپ داخل کرو گے؟ کیا وہ بھی اسی زمرے میں آئیں گے، اسی شعر کے زمرے میں کہ اس نے بھی یہ خوشی نہیں منائی لہٰذا وہ بھی شیطان ہے؟ اس نے بنگڑا نہیں کیا وہ بھی شیطان ہے، کیونکہ اس نے نہ جلوس نکالا، نہ بنگڑا کیا، نہ کیک کاٹا، نہ کوئی اور چیز کیا۔ تو اس کا مطلب احمد رضا خان بریلوی بھی اسی شعر کے زمرے میں داخل ہوئے جس شعر کے زمرے میں آپ دوسرے حضراتوں کو داخل کرتے ہو، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی کو خوشیاں منا رہے ہیں۔ اب ہمیں کوئی کہے کہ یہ کیا ہے یا عید میلاد کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ اس عید میلاد کا وجود نہ قرآن سے ہے، اس عید میلاد کا وجود نہ حدیث سے ہے، نہ اجماع سے ہے، نہ قیاس سے نہیں۔ یہ جو جن آیتوں کو پیش کرتے ہیں یا جن حدیثوں کو پیش کرتے ہیں، جس کو کہتے ہیں قیاس مال فارغ، یعنی علت کوئی اور ہے، بات کوئی اور ہے، اس کو کہیں اور لے جاتے ہیں۔ اور بریلوی سے حضرات سے صرف ایک سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ اگر شیعہ اہل تشیع تعزیہ نکالتے ہیں، اگر ان کا تعزیہ اگر آپ اس کو جائز قرار دو گے
تو آپ کا عید میلاد بھی جائز ہے. اگر اس کو حرام قرار دو گے تو آپ کا عید میلاد بھی حرام ہے. جس طریقے سے ان کا تعزیہ حرام ہے اسی طریقے سے آپ کا عید میلاد نکالنا, یہ جو جشن نکالتے ہو, یہ جو جلوس نکالتے ہو, یہ تمام کا تمام حرام ہے. یہ اسلام نہیں ہے, یہ خرافات ہے.